नाज़रीन, दो पैरेलल इवेंट्स इस वक्त जारी हैं। मार्को रूबियो इजराइल लैंड हो चुके हैं और वहां पर इजराइल की जानिब से फलस्तीनियों के हवाले से, रीजन के हवाले से फाइनल प्लान जो है वो प्रेजेंट किए जा रहे हैं अमेरिका के सामने। और आगे फलस्तीनियों के साथ क्या करना है, रीजन के साथ क्या करना है, वो फाइनल प्लान जो है वो प्रेजेंट कर रहे हैं। और अमेरिका पूरे सपोर्ट के साथ इस हमले के बावजूद भी इजराइल के साथ खड़ा है। दूसरी तरफ यहां पर मीटिंग्स हो रही हैं, वो जारी हैं। फॉरेन मिनिस्टर्स वहां पर पहुंचे हुए हैं, बहुत सारे हेड ऑफ द गवर्नमेंट है वो भी पहुंचे हुए हैं और उनकी मुलाकात भी अमीर कतर के साथ हो रही है और फोन के ऊपर जो राब्ते हैं वो भी जा रहे हैं। फॉरेन मिनिस्टर्स के जो इजलास है वो हो रहे हैं। तो इन्होंने फैसला करना है कि अपने सर्वाइवल के हवाले से, रीजन के हवाले से और फलस्तीन के हवाले से ये क्या कर सकते हैं। अभी तक तो इन्होंने कुछ किया नहीं है, लेकिन अब ये आखिरी टाइम है कि ये कोई आगे से जवाबी इकदाम उठा सकते हैं या नहीं। एक बात तो नाज़रीन कंफर्म है कि अमेरिका एक खास एक्सटेंट तक जाकर भी रुकेगा नहीं, जैसा कि ये डाउट में थे और ये समझते थे कि ठीक है फलस्तीन में जो कुछ भी हो रहा है एक खास एक्सटेंट तक जाकर अमेरिका इजराइल को रोक देगा। अब ऐसा नहीं लग रहा है इनको, ये बात काफी हद तक क्लैरिटी जो है वो इसकी आई है। तो इसके जवाब में क्या करना है, देखिए बुनियादी बात क्या है, इजराइल और अमेरिका की अंडरस्टैंडिंग क्या है जिसके ऊपर अभी तक ये जो सारे साल हैं और जो अब्राहम अकॉर्ड है और सऊदी अरेबिया जो नॉर्मलाइजेशन करने जा रहा था, अंडरस्टैंडिंग क्या थी कि ठीक है फलस्तीनियों को रियासत नहीं देना चाहते ना दे, लेकिन कम से कम कुछ ऐसी उनकी रूट्स, उनकी टेरिटरी, उनकी वहां पर आबादकारी उसको रखें ताकि इसको प्रेजेंट किया जाता रहे कि भाई ये देखें यहां पर फलस्तीनी रियासत बनेगी। कुछ ना कुछ तो ऐसा जवाब हमारे पास भी होना चाहिए ना दिखाने के लिए। ये एक अंडरस्टैंडिंग कायम थी। तो अब जब वो फलस्तीन को यहां से डिस्प्लेस ही करने जा रहे हैं तो ये बात तो ये मिडिल ईस्ट के मालिक समझते हैं कि अगर ये हो गया तो फिर ये खामोश नहीं बैठ सकते, इनको कुछ ना कुछ करना ही है। इससे पहले अंडरस्टैंडिंग यही थी कि यार उनको वहां पर आबाद रखें, जैसे जैसे भी उनके साथ जो हो रहा है सो होता रहे। डेफिनेटली दिल से नहीं चाहते थे लेकिन कुछ करने के लिए भी तैयार नहीं थे। और पीछे अंडरस्टैंडिंग यही थी कि इनका कुछ ना कुछ तो यहां पर रखे ना दिखाने के लिए कि भाई ये यहां पर रहते हैं और इनकी एक दिन यहां पर रियासत बनेगी, ये होगा वो होगा। जब वो मुकम्मल तौर पर फलस्तीन को वाइप आउट करना जा रहे हैं तो फिर इनके पास दिखाने के लिए कुछ नहीं है। मिडिल ईस्ट के मालिक क्या बताएंगे? तो ये इसलिए तय है, हम इस 100 साल इस तनाज़े के उस फाइनल मोड के अंदर पहुंच रहे हैं जब इजराइल अपने मकासद में फलस्तीन को मुकम्मल खत्म कर देना चाहता है और ये चीज मिडिल ईस्ट के मालिक अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। हालांकि इन्होंने अपना एक बहुत बड़ा यू टर्न लिया था अपनी तारीख का कि इजराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन की, ये चाहते हैं कि अमन हो, लेकिन इजराइल उस वक्त भी इनके साथ डबल गेम कर रहा था, आज भी इनके साथ जो डबल गेम कर रहा है। वर्ल्ड वाइड जब यूनिवर्सिटीज जो है वो बायकॉट कर रही हैं, एक बड़ा फिनोमेना जो है देखा जा रहा है और एस्केलेशन देखी जा रही है पैसिफिक के अंदर। चाइना ने खबरदार किया है फिलिपाइन को। फिलिपाइन जो है चूंकि अमेरिका का वहां पर इन्फ्लुएंस है और फिलिपाइन जो है वो वहां पर काफी एस्केलेशन कर रहा है। चाइना ने बहुत सख्ती से वार्निंग जारी की है और नॉर्थ कोरिया ने वार्निंग जारी की है साउथ कोरिया और अमेरिका को। वहां पर वो ड्रिल्स कर रहे हैं और नेटो वहां ड्रिल्स कर रहा है रशियन बॉर्डर्स के ऊपर। रशिया जो है वो पोलैंड के बॉर्डर्स के ऊपर जब ड्रिल्स कर रहा है तो वो एस्केलेशन वहां पर, जो वेनेजुएला में हो रहा है वो तो वहां पर बिल्डअप जब वो बढ़ता चला जा रहा है। अभी कुछ देर पहले खबर ये आ रही है कि अमेरिका ने एक और वहां पर कश्ती को निशाना बनाया जिसको वेनेजुएला ये कह रहा है कि वो माहीगीरों की, फिशरमैन्स की कश्ती थी और वेनेजुएला के वाटर्स के अंदर थी। और अमेरिका ज़ाहिर है कि रिवायती बयानियां कर रही थी ये तो ड्रग डीलर थे, फलाने थे। तो वो एस्केलेशन वहां पर बढ़ती चली जा रही है। अच्छा, तो जब यहां पर अरब्स बैठे हुए हैं और इस्लामी दुनिया के लीडर्स बैठे हुए हैं और ये फैसला कर रहे हैं कि क्या करना है, और उनकी इस मुलाकात के ऊपर भी सीरियस डाउट्स हैं कि क्या ये कोई हतमी बड़ा कंक्रीट कोई सॉलिड किसी एक्शन के साथ सामने आ सकेंगे या अभी सिर्फ बातें करेंगे। ये अभी तक उनके ऊपर डाउट्स हैं जो उन्होंने क्लियर करने और कल तक परसों तक क्लियर हो जाएंगे। तो अभी तो वो मीटिंग्स कर रहे हैं। लेकिन एक मुल्क है जो इजराइल पर हमले जारी रखे हुए, उस मुल्क का नाम है यमन। यमन ने इधर मीटिंग हो रही है, यमन ने फिर अटैक कर दिया इजराइल के ऊपर और कोई 3-4 इतराफ से यमनी ड्रोन जो है वो इजराइल के अंदर घुसे हैं। 3-4 इतराफ से रमोन एयरपोर्ट के ऊपर अटैक हुआ है, वो एयरपोर्ट जो है वो बंद हो गया है। 2-3 और इतराफ हैं जहां से जो है वो ड्रोन्स अंदर दाखिल हुए हैं, सायरन्स बज रहे हैं, मिलियंस ऑफ इजरायली शेल्टर्स में गए हैं, फ्लाइट्स बंद हो गई हैं। वो पूरा इजराइल जो है वो गूंज रहा है धमाकों से। और ये मुल्क अभी बैठकर फैसला कर रहे हैं कि आगे से क्या कोई पटाखा हमने चलाना है या नहीं। यमन पटाखे जो है चला रहा है। इसी दरमियान 2 बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें और दिलचस्प खबरें भी हैं। यूएई ने नेतन्याहू को होस्ट करने से इनकार कर दिया है। नेतन्याहू ने मैसेज भेजा यूएई को कि वो यूएई का जो है वो दौरा करना चाहता है और यूएई की जानिब से इसका इनकार कर दिया गया है और नेतन्याहू को होस्ट करने से रिफ्यूज कर दिया गया है। ये एक बड़ा शिफ्ट है, ठीक है। और यूएई की जानिब से आगे सख्त रिस्पांस भी दिया गया है और उनका किसी सूरत पॉसिबल नहीं है कि नेतन्याहू को यहां पर हम जो है वो होस्ट करें। एक खबर होगी। दूसरी बात यह है
ایران نے جو حملے کیے تھے جون کے اندر، اس کی آج مزید کچھ دلچسپ رپورٹ سامنے آئی ہیں. جو اسرائیل کا ٹیکنالوجی کا مرکز ہے وزمین انسٹیٹیوشن، یہ مرکز ہے اسرائیل کی ٹیکنالوجی کا، اس کے حوالے سے آج مزید رپورٹ آئی ہے جو ایران نے اپنے سائنسدانوں کا بدلہ لیا تھا. جناب علی، ہیڈ آف دا سائنٹیفک کاؤنسل، اس نے یہ بتایا ہے کہ 50 لیبارٹریز مکمل طور پر ڈسٹرائے کر دی ہیں ایران نے. لاٹ آف منی اینڈ اکوپمنٹ اینڈ اسٹوڈنٹس ہیو نتھنگ ٹو ڈو. اب وہ اتنی سینسٹیو لیبارٹریز ہیں، اتنی سوفسٹیکیٹڈ ہیں کہ وہ بار بار بنائی نہیں جا سکتی ہیں. اس کے لیے بہت پیسہ چاہیے، بہت وسائل چاہیے، بہت ٹائم چاہیے. ایران نے اپنے سائنسدانوں کا بدلہ لیتے ہوئے آج یہ رپورٹ کنفرم ہو رہی ہے کہ 50 لیبارٹریز کو تباہ کر دیا ہے. 50 لیبارٹریز یہ معمولی بات نہیں ہے. اور وہ بتا رہے ہیں کہ اسرائیلی سیٹلرز کے بعد جو اسٹوڈنٹس وہاں پر ہیں ان کے پاس کچھ کرنے کے لیے ہے ہی نہیں، اور لیبارٹریز تو تباہ ہو گئی، وہ وہاں پر بیٹھ کر کیا کریں؟ تو وہ ان کے پاس کچھ کرنے کے لیے ہے ہی نہیں. وزمین انسٹیٹیوشن ریلز فرام رائزنگ بیکورڈز لنک ٹو غازہ جینوسائیڈ. اس کے ساتھ دوسرا واقعہ یہ ہو رہا ہے کہ چونکہ فنڈنگ کٹ ہو رہی ہے بیکورڈز کی وجہ سے، ڈفرنٹ جو یونیورسٹیز کٹ آف کر رہی ہیں، مختلف باقی جو فنڈنگ کٹ ہو رہی ہے، جو بیکورڈز موومنٹ ہو رہی ہیں، تو اس سے مزید فنڈنگ بھی آ رہی. لیبارٹریز ایران نے تباہ کر دی ہیں. تو اس طرح سے یہ اسرائیل کا ڈیمیج ہے جو مینی آسپیکٹس میں جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے. تو یہ کتنی بڑی رپورٹ ہے، اور ابھی بھی سارا جو لاس اسرائیل کا ہوا ہے اس کی مکمل رپورٹ ہمارے پاس نہیں ہے. تو اس طرح کے جو فیکٹس آتے چلے جائیں گے وہ اس بات کا جواب ہوگا کہ اسرائیل جو 20-30 سال سے ایران پر حملے کی تیاری کر رہا تھا، پھر وہ اچانک سیز فائر کے لیے کیوں بھاگا. اسرائیل سیز فائر کے لیے کیوں بھاگا، یہ اس کا ون آف دا ریزن ہے، ون آف دا آنسر ہے. اور اس رپورٹ میں عربوں کے لیے بھی لیسن ہے کہ یہ اسرائیل کی کل طاقت ہے، اس کو ایسے بھی تسخیر کیا جا سکتا ہے. اس میں مصر کے لیے بڑے لیسنز ہیں، اس میں ٹرکی کے لیے بڑے لیسنز ہیں. فرانس کا جو نمبر 1 کیٹیگری کا میگزین ہے اس نے بھی ایک رپورٹ جاری کر دی ہے. اس نے یہ کہا ہے کہ ایران کا نیوکلیر ڈسٹرائے نہیں ہوا. اسرائیلی انٹیلیجنس ایڈمٹس دیٹ دا ایرانین نیوکلیر پروگرام ہیز ناٹ بین ڈسٹرائڈ یٹ. ایران کا نیوکلیر پروگرام ابھی تک ڈسٹرائے نہیں ہوا، یہ اسرائیلی انٹیلیجنس نے ایڈمٹ کیا، جس کو فرانس کا سب سے بڑا میڈیا جاری کر رہا ہے. تو اس رپورٹ سے یہ بات بھی کنفرم ہو گئی کہ ٹوٹل فیلئر ہوا امریکہ اسرائیل کو، اور ایران اپنا نیوکلیر پروگرام جاری رکھے ہوئے ہوگا، کیونکہ اب تو ان کا ٹرسٹ بھی شیک کر گیا ہے. اور اس دنیا میں جب قطر کے اوپر بھی اٹیک ہو گیا ہے، دیکھیں میری بات سنیں، ایران کو کون سیکورٹی گارنٹیز دے رہا تھا؟ قطر دے رہا تھا نا، تھرو امریکہ. امیر قطر پہنچے ہوئے تھے، اور جب ٹرمپ یہاں پر آیا ہے تو آپ کو یاد ہے ٹرمپ کا ایک جملہ، اس نے کہا کہ ایران کو امیر قطر کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، دیٹ امیر قطر از فائٹنگ فار ایران. امیر قطر پوری طرح سے فائٹ کر رہا ہے ایران کے لیے کہ ایران پر اٹیک نہیں ہونا چاہیے. تو درمیان میں سیکورٹی گارنٹیز کون دے رہا تھا ایران کو؟ بات چیت کون کروا رہا تھا؟ قطر. قطر کے اوپر اٹیک ہو گیا. تو آج ذرا اندازہ کریں کون سی سیکورٹی گارنٹیز، کون سے وعدے وعید. تو یہ میرا خیال ہے یہ بہت سارے اور بھی ایکسپرٹس اور جن کو ہم سنتے رہتے ہیں، اور ایران کے اگر ایکسپرٹس اور آگے پیچھے دیکھیں تو ایران کبھی کھل کر تو یہ آ کر ابھی نہیں کہے گا کہ ہم نیوکلیر بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. ابھی اس طرح کھل کر آ کر تو نہیں کہے گا، اور یہ کھل کر کہنے والی بات بھی نہیں ہوتی. آپ نے کبھی ایسے کسی ملک کے بارے میں سنا ہے جو آ کر اعلان کرے، پریس کانفرنس کرے کہ ہم نیوکلیر بنا رہے ہیں؟ یہ اچانک ہی ہوتا ہے ایک دھماکہ. تو موجودہ جو صورتحال خراب ہو گئی ہے، جو ٹرمپ نے خراب کر دی ہے اسرائیل سے حملہ کروا کے، پہلے ایران پر اور اب قطر کے اوپر، میرا خیال ہے کہ ایران بالکل غلطی نہیں کرے گا کسی پر ٹرسٹ کرنے کی، اور وہ ہر صورت میں اب نیوکلیر بنانے کی طرف جائے گا. وہ بالکل اب غلطی جب وہ اس کے پاس کوئی اس کا چانس نہیں ہے کہ وہ غلطی کرے. اچھا، اس کے ساتھ اب جیسے ایران کے پارلیمنٹ سے جو خبر آ رہی ہے کہ ایران پارلیمنٹ سیکورٹی چیف NPT سے ہم ایگزٹ کر سکتے ہیں آن ٹیبل اف سنیپ بیک انووکڈ. ابھی انہوں نے یورپینز کو بھی ذرا پریشر میں رکھا ہوا ہے کیونکہ وہ سینکشنز لگانے جا رہے ہیں. تو ایران آگے سے دھمکی یہ لگا رہا ہے کہ اگر انہوں نے سینکشنز لگائیں تو ہم NPT سے نکل جائیں گے. تو وہ بھی انہوں نے ایک پریشر جو ہے وہ قائم رکھا ہوا ہے. جناب علی، اسرائیل کے کچھ پلانز آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اور ذرا ہیڈ لائن دیکھیے. مارکو روبیو لینڈز ان اسرائیل فار فردر سپورٹ ڈسپائٹ قطر اسٹرائک. قطر پر حملہ ہے لیکن مارکو روبیو کہتے ہیں کہ ہماری اسرائیل کے لیے جو سپورٹ ہے وہ ختم نہیں ہوگی. اسرائیل کے ساتھ جو ہمارے ریلیشنز ہیں اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. قطر پر حملے کے جواب میں امریکہ نے مزید امداد کرنے کا اعلان کیا، اور ہر طرح کی سپورٹ اسرائیل کی جاری رہے گی. یہ قطر امریکہ کا سب سے لائل اتحادی ہے. تو یہ بات ہو گئی، یعنی امریکہ کی مکمل سپورٹ ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو اصل لڑائی بھی امریکہ کی ہے. اب یہ جو مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں ان کی زبان پر امریکہ کا نام تو نہیں آتا، لیکن یہ بھائی امریکنز نے حماس کو بلوایا، امریکنز نے انٹیلیجنس دی اسرائیل کو، امریکن جنگی طیارے اسرائیل سے اڑے، امریکن ایمونیشن اس میں استعمال ہوا، امریکن نے ایئر فیولنگ دی. تو سامنے تو لوگو صرف اسرائیل کا ہے نا، باقی تو ویسٹ ہی ہے نا، امریکنز ہی ہیں جو کچھ کر رہے ہیں. تو اس لیے اصل لڑائی تو جیسے ایران کہتا ہے کہ ہماری لڑائی تو امریکہ سے، اسرائیل کی کیا حیثیت ہے؟ ذرا امریکہ سائڈ کے اوپر ہونا تو ذرا اسرائیل ذرا دو بدو آ جائے.
ایران کی بات کریں، ایران کے لیے تو چائنا اور رشیا نہیں آئے اس حد تک جیسے امریکہ ہے، تو ایران کے اوپر حملہ بھی کر کے دیکھ لیا اسرائیل نے اور امریکہ نے، تو ایران نے اکیلے ریزسٹ کیا نا. تو ذرا یہ امریکہ تھوڑا سا پیچھے ہونا اسرائیل سے، تو اسرائیل اگر اتنا پھنے خواہ ہے اور اتنا طاقتور ہے تو ذرا دو بدو آ جائے، وہ حزب اللہ ہی کے صرف دو بدو آ کر جو ہے وہ دیکھ لے. اسرائیلی ڈیفینس منسٹر ایک ایسا شخص جو کہ وار کرمنل ہے اور صرف اور صرف عورتوں اور بچوں سے اسرائیلی فوج لڑ رہی ہے. اب اس کے ذرا اس کا بیان دیکھیں، ادھر پوری اسلامی دنیا یعنی ادھر میٹنگ کر رہی ہے اور ادھر سے اسرائیلی ڈیفینس منسٹر بیان کیا جاری کر رہا ہے. ایک نیتنیاہو ان 57 ملکوں سے سنبھالا نہیں گیا، ان کے ذرا زوال کی بھی آپ اندازہ لگائیں. کہتا ہے کہ جو ہوریکین ہے یعنی ایک بہت بڑا طوفان یا بہت بڑی تباہی وہ برس رہی ہے غزہ کے اوپر، اور مزید ٹاورز ہم نے کولیپس کر دیے ہیں، اور جو غزہ سٹی کے ریزیڈنٹس ہیں ان کو ہم زبردستی ساؤتھ میں دھکیل رہے ہیں. یہ اس کا بیان ہے. ساؤتھ غزہ کمپلیٹلی فل ایز اسرائیل آرڈرز ناردرنز ٹو فلی. اب یہ الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے، لیفلیٹس جو وہ ڈراپ کیے گئے غزہ سٹی کے اندر. ساؤتھ جو ہے وہ آلریڈی فل ہے، تو وہ نارتھ والوں کو زبردستی جو ادھر دھکیل رہے ہیں. اور پھر آپ یہ دیکھیے، اسرائیل مووز ٹو ریز 200 ڈونمز آف پیلسٹینین فارم لینڈ ویسٹ بینک کے اندر. وہ کیا کر رہے ہیں، وہ غزہ میں تو وہ ساری چیزیں ڈسٹرائے کر چکے ہیں، اب ویسٹ بینک کی جو اکانومی ہے اس کو وہ ڈسٹرائے کر رہے ہیں تاکہ جو فلسطینی قوم ہے وہ بالکل کمزور ہو جائے. یعنی ان کی ایک اکانومی ہے جیسے تیسے بھی ہے، اب ان کی زمینیں بھی چھین رہے ہیں، ان کا جو اوورال سٹرکچر ہے، بینکس آگے پیچھے، وہ سب ڈسٹرائے کر رہے ہیں تاکہ یہ قوم جو ہے وہ بالکل مفلوج ہو کر رہ جائے. بالکل مفلوج ہو جائے، آپ کی کوئی حیثیت ہی نہیں، آپ کے ہاتھ میں کچھ ہے نہیں. ایک آلریڈی آپ آکوپائڈ ہیں، اوپر سے آپ صرف یعنی آپ کے پاس کوئی پیسے نہیں ہے، امداد آئے گی تو آپ کھانا کھائیں گے، اب کھانا بھی کھانے کے لیے آپ کو امداد کی ضرورت پڑ جائے. یہ اس حد تک فلسطینیوں کو کمزور کر رہے ہیں. تو اب ان کے باقاعدہ جو زمینیں ہیں اس کو وہ تباہ کرنے جا رہے ہیں. یہ ان کو فیصلے جو وہ کرنے ہیں. عالمی دنیا سے بڑی خبر یہ ہے کہ یونیورسٹیز اراؤنڈ دا ورلڈ کٹ ٹائز ود اسرائیلی اکیڈیمیا اوور غزہ وار. تو ایجوکیشنل باڈیز یورپ سے، ساؤتھ امریکہ سے یہ بائیک آؤٹ کر رہی ہیں اسرائیلی انسٹیٹیوشنز کا. یونیورسٹیز کٹ ٹائز ود اسرائیلی اکیڈیمیا اوور غزہ وار. اور نمبر آف یونیورسٹیز ورلڈ وائڈ اور اسکالر جو ایسوسیشنز ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کٹ کر چکی ہیں. تو یہ اسرائیل کو بہت بڑا ڈیمیج ہے، کیونکہ اسرائیل کی جو ٹیکنالوجی ہے، ان کی جو ترقی ہے، اس میں ویسٹ کی یونیورسٹیز کا بہت بڑا کردار ہے. وہ اسکالرشپس دیتے ہیں، جو وہاں پر ریسرچ ہوتی ہے وہ یہاں پر ان کو ٹرانسفر ہوتی ہے ساری چیزیں. تو ان کے تعلقات کٹ کرنا یہ ایک بڑا واقعہ ہے. برازیل کے اندر، ناروے میں، بیلجیم میں، اسپین میں وہ آلریڈی سسپینڈ کر چکے ہیں، اور آج یونیورسٹی آف ایمسٹرڈیم جو ہے انہوں نے کٹ کر دیا ہے. یورپین ایسوسیشن جو سوشل اور اینتھروپولوجسٹ ہیں انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے اٹ ول ناٹ ورک ود اسرائیلی اکیڈیمیا انسٹیٹیوشنز. اور اس بائیک آؤٹ کے بارے میں جو سپورٹر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یونیورسٹیز ہیں ان کے تعلقات اسرائیلی ملٹریز کے ساتھ ہیں، یعنی جو بھی یہاں پر ریسرچ اور ٹیکنالوجی اور ترقی ہوتی ہے اس کا براہ راست فائدہ اسرائیلی آرمی کو ہوتا ہے، ان کو وہ ٹیکنالوجی جو ٹرانسفر ہوتی ہے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے اسرائیل کو کمزور کرنے کے لیے اور اسرائیل کو روکنے کے لیے. اسرائیلی اکیڈیمیا از کمپلیسٹ ان ڈیکیڈز لانگ ملٹری آکوپیشن. تو اسرائیل کا جو قبضہ ہے اس میں ان کی یونیورسٹیز کا بھی کردار ہے، کیونکہ وہاں پر ان کی ٹریننگ بھی ہوتی ہے اسرائیلی فوج کی، ان کو ڈرونز بھی دیے جاتے ہیں، ان کو لیٹسٹ ٹیکنالوجی بھی دی جاتی ہے. تو اسرائیل کی جو ڈیکیڈز لانگ آکوپیشن ہے اس میں ان کی یونیورسٹیز کا بھی کردار ہے. سیٹلر کالونیل اپارتھائڈ اینڈ ناؤ جینوسائڈ ایڈنگ دیٹ یونیورسٹیز ورلڈ وائڈ ہیو اے مورل obligation ٹو ایکٹ. تمام دنیا کی یونیورسٹیز کی ذمہ داری ہے کہ وہ پریکٹیکل اقدامات جب اٹھائیں، اور وہ اٹھا رہے ہیں. تو ترکی نے اکنامک تعلقات کٹ کیے، ایئر سپیس بند کی. اسپین نے ایئر سپیس بند کر دی ہے، اپنی بندرگاہیں اسرائیل کے لیے ختم کر دی ہیں، اور 9 بڑے ایکشنز انہوں نے اٹھائے ہیں. کیا عربز ایئر سپیس بند کریں گے اسرائیل کے لیے؟ اور بڑا سوال یہ ہے کہ کیا عربز کی ابھی تک ایئر سپیس کھلی ہوئی ہے اسرائیل کے لیے؟ یہ کتنا بڑا سوال ہے. ہم 23 مہینے ویسٹ کے اوپر تنقید کرتے رہے ہیں کہ وہ اس میں حصے دار ہیں، وہ سپورٹ کر رہے ہیں، وہ خاموش ہیں، وہ کوئی عملی اقدام نہیں اٹھا رہے. تو عربز کی ایئر سپیس ابھی تک اسرائیل کے لیے کھلی ہوئی ہے، اس کو کیسے یہ جسٹیفائی کریں گے؟ سو ان کو ایئر سپیس بند کرنا ہوگی، ان کو اکنامک سینکشنز لگانا ہوں گی، ان کو پیس ایگریمنٹس ختم کرنے ہوں گے، ان کو ابراہم اکارڈ ختم کرنے ہوں گے، کیونکہ ملٹری رسپانس تو ابھی یہ دے نہیں سکتے ہیں. تو اور پھر اتحاد جو ہے وہ اس کا مظاہرہ کرنا ہوگا. کیا یہ کریں گے اگلے 24 سے 48 گھنٹے؟ شاید ہی حالیہ دہائیوں میں اتنے فیصلہ کن ہوں. اور اسرائیل کا جو گولز ہیں وہ کلیئر ہیں، نہ صرف ریجن بلکہ دنیا پر بھی کنٹرول کرنا ان کا مقصد ہے. تو اس لیے چائنا بھی اسرائیل کو اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے، ٹھیک ہے نا. اور چائنیز جو ایکسپرٹس ہیں ان کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل ہے جو جنگوں کی اصل وجہ ہے.
تو सीरिया के प्रेसिडेंट ये कह रहे हैं कि उनकी इजराइल के साथ सिक्योरिटी डील हो रही है और बातचीत उनकी चल रही, क्या कामयाब होगी? अल शरा साहब अकेले से लगे हुए हैं। और टर्की ने ये कहा है कि सीरिया की जो स्टेबिलिटी है वो यूरोप की सिक्योरिटी के लिए जरूरी है, तो इजराइल को रोका जाए, ठीक है ना। तो जैसे इन्होंने कजाफी ने फ्रांस को 2011 में कहा था, अगर लीबिया फॉल कर गया तो फिर जो रेफ्यूजीज है उनका एक समंदर तुम्हारी तरफ आ रहा है, उनका एक सुनामी तुम्हारी तरफ आ रहा है, ये बात ज़हन में रखना। और वही हुआ, लीबिया के फॉल करने के बाद ये जो सारा यहां से इमिग्रेशन हो रही है वो थ्रू लीबिया ही हो रही है। तो उसका यानी एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ वेस्ट को, यूरोप बहुत ज्यादा उसमें नुकसान के अंदर गया है, ये जो सारी इजराइल की जंगें हैं। और अमेरिका के ऊपर $36 ट्रिलियन का कर्जा कहां से चढ़ा है? इजराइल की जंगों की वजह से चढ़ा है। और ये बात 2019 में ट्रंप कह चुके हैं, आकर फिर वही काम कर रहे हैं। चाइना वॉन्स फिलिपाइंस अगेंस्ट प्रोवोकेशन इन द साउथ चाइना सी। फिलिपाइन जो है ये पिछली सदी से यानी कि बड़े लंबे टाइम से अमेरिका ही के कंट्रोल में है। ये पहले स्पेन की कॉलोनी थी, स्पेन से जो है वो अमेरिका ने फिर हासिल की, और अभी भी उनकी फौज, और फिलिपाइन अलग मुल्क तो है लेकिन उनका बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस है। ये बकायदा जैसे जापान है ना, तो जापान को तो शिकस्त दी थी तो फौज बैठी हुई है, लेकिन फिलिपाइन का मामला डिफरेंट है। फिलिपाइन स्पेन की कॉलोनी थी, उसे अमेरिका ने लेकर अपनी कॉलोनी बना ली, और फिर अब बाद में आजादी भी हुई है लेकिन फौज वहां पर है। यानी जापान से भी ज्यादा इन्फ्लुएंस अमेरिका का फिलिपाइन के ऊपर है। अब फिलिपाइन में वो डिप्लॉयमेंट भी कर रहे हैं, फिलिपाइन में वो एस्केलेशन कर रहे हैं, और अभी बर्तानिया और अमेरिका के जो जंगी बेड़े हैं वो ताइवान स्ट्रेट से गुजरे हैं 24 घंटे कबल, और चाइना को उस पर बड़ा सख्त रद्द मिला है। तो ये एस्केलेशन पैसिफिक में बढ़ती चली जा रही है। अमेरिका घेरा तंग कर रहा है चाइना के खिलाफ। इस वक्त मैं आपको बता सकता हूं, रशिया, चाइना और अमेरिका और बर्तानिया और फ्रांस और जर्मनी, ये तमाम मुल्क वर्ल्ड वॉर की तैयारी कर रहे हैं। और होशोवास में कोई भी वर्ल्ड वॉर नहीं चाहता है, क्योंकि वर्ल्ड वॉर का मतलब होगा गेम ओवर, न्यूक्लियर इस्तेमाल होंगे ना। तो वर्ल्ड वॉर कोई भी नहीं चाहता है, लेकिन जा रहे हैं सब मुल्क जब उसकी तरफ जा रहे हैं। अगर वर्ल्ड वॉर से बचना है तो उसका तरीका क्या है कि अमेरिका और चाइना बैठे और फैसला कर लें कि कैसे हमने को एग्जिस्ट करना है एक दूसरे की ताकत को। चाइना तो अमेरिका की ताकत को तस्लीम करता है, अमेरिका चाइना की सक्सेस स्टोरी को मानने के लिए तैयार नहीं है, उसकी खुशहाली, उसकी तरक्की को मानने के लिए तैयार नहीं है। तो अगर अमेरिका को एग्जिस्ट नहीं करेगा चाइना के साथ, और उसको डिस्ट्रॉय ही करना उसका मकसद रहेगा, तो फिर इसका नतीजा आलमी जंग ही निकलेगा। एक ही सूरत है आलमी जंग से बचने का, वो यह है को एग्जिस्टेंस। यही तरीका इनको निकालना चाहिए, लेकिन अभी तक ऐसा लग नहीं रहा। और वेस्ट में न्यूक्लियर बंकर्स भी मान रहे हैं। और नॉर्थ कोरिया ने कंडेम किया साउथ कोरिया और अमेरिका को, वो वहां पर जो ड्रिल्स कर रहे हैं। और वेनेजुएला में एस्केलेशन बढ़ रही है, मजीद बोट्स को जब निशाना बनाया गया अमेरिका की जानब से। अमेरिका कह रहा है ये ड्रग्स वाले थे, और वेनेजुएला कह रहा है ये हमारे फिशरमैन थे और हमारे वाटर्स के अंदर। तो देखें ना, वो एक बयानियां भी बना रहे हैं, हमले भी वो शुरू कर चुके हैं, मिलिट्री बिल्डअप भी वो कर रहे हैं, और वो ऐलान तो कर चुके हैं कि वो रिजीम चेंज चाहते हैं। और सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस ने कह दिया है 4-5 दिन कबल के हम बस इंतजार कर रहे हैं ट्रंप के ऑर्डर का। तो इधर मिडिल ईस्ट में क्या फैसला होता है, वेनेजुएला में क्या फैसला होता है, यूक्रेन में क्या फैसला होता है, आने वाले दिन बड़े डेंजरस हो सकते हैं। यूनाइटेड नेशन ने कहा है हम आलमी जंग की तरफ जा सकते हैं। इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल जो आपके साथ शेयर किया, आपने राज़ लगा करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।